अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। अज़ीज़ दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़ये की सीरीज़ में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अब तक हमने ये जाना कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को कितनी बड़ी हुकूमत अता फ़रमाई। दूसरे पार्ट में हमने ये जाना कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम परिंदों की ज़बान समझते थे। तीसरे पार्ट में हमने ये जाना कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को इतनी बड़ी हुकूमत क्यों कर मिली। हमने इस तरह ये भी जाना कि सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलिका सबा के दरमियान जो मुलाकात हुई उसके क्या नताइज सामने आए और मुलाकात किस तरह से हुई। सारी चीज़ों के बारे में हमने ये जाना। आज की वीडियो में सिर्फ दो बातें आपके सामने रखनी है। इससे पहले कि हम बात शुरू करें, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये बातें हम दूसरों तक भी पहुंचा सकें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की यूँ तो ज़िंदगी का हर पल हर पहलू बहुत मशहूर है, लेकिन दो वाक़ये बहुत ज़्यादा मशहूर हुए। उन दोनों वाक़यों के अंदर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इल्म, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का फ़हम और अल्लाह तबारक व तआला का उन पर जो इनाम था वो ख़ास तौर पर हमारे सामने आ जाता है। पहला वाक़या तो अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह अंबिया में ज़िक्र फरमाया। सूरह अंबिया के अंदर आयत नंबर 78 के अंदर वो वाक़या अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िक्र फरमाया है। वो वाक़या क्या है? वो वाक़या ये है कि एक मरतबा एक आदमी काश्तकार था, किसान था, उसने बहुत बड़ा खेत था उसका, और उसके अंदर जो है वो जो फसल थी वो बिल्कुल तैयार होने ही वाली थी कि अचानक एक दूसरे आदमी की बकरियां उसके खेत में आ जाती हैं और पूरी जो फसल होती है उसको ख़राब कर देती है। उसके बाद दोनों का मुकदमा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के यहाँ पहुँचता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्र सिर्फ 11 साल है। ये बात नोट करने के काबिल है कि जब अल्लाह तबारक व तआला किसी इंसान को कोई चीज़ देने पर आ जाए तो उम्र, एज, मालदारी, गरीबी, ये सारी चीज़ें कोई मायने नहीं रखती हैं। तो लोग जो चौंक जाते हैं किसी की तालीम से, किसी के इल्म से, ऐसा नहीं है। जब अल्लाह तबारक व तआला देने पर आ जाए तो कुछ भी मुमकिन है। वही वाक़ये की मिसाल यहाँ पर है। दोनों लोग पहुँचे हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास कि मेरा खेत था, बिल्कुल फसल बिल्कुल तैयार थी और इनकी बकरियां आईं और मेरा पूरा खेत बर्बाद कर दिया, आप फैसला फरमा दें। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम्हारी जो फसल थी, मुकम्मल जो खेत था तुम्हारा, उसकी जो फसल थी वो उसकी मिक़दार क्या, उसकी कीमत क्या है? जब कीमत का अंदाज़ा लगाया गया तो एक कीमत सामने निकल के आई और उस ज़माने में जिन बकरियां जितनी उसमें घुसी थी, जितनी बकरियों ने उस पूरे खेत को तबाह किया था, इत्तफाक से ये हुस्न इत्तफाक है कि उतनी ही कीमत उन बकरियों की थी। मान लेते हैं कि उस वक्त उस खेत की कीमत 4000 रुपये थी, तो वो जो उस बकरियां थीं वो बकरियां भी सारी की सारी 4000 रुपये की थी। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फ़ैसला फरमा दिया कि जो बकरी हैं वो सारी की सारी खेत वाले को दे दी जाए, क्योंकि उसकी पूरी फसल बर्बाद हो गई, तो बकरी उसको दे दी जाए, फ़ैसला फरमा दिया। वो दोनों वापस जाने लगे तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से उनकी मुलाकात हुई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कि भाई क्या हुआ, आप लोग फ़ैसला लेकर के आए थे, क्या फ़ैसला है? तो उन लोगों ने अपना पूरा फ़ैसला सुनाया कि मेरी खेती थी, मेरी खेती इनकी बकरियों ने बर्बाद कर दी और आपके वालिद साहब ने यह फ़ैसला सुनाया है कि इनकी बकरियाँ मुझे दे दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर मैं फ़ैसला करता तो कुछ यूँ करता। ये बात हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सुन ली। फरमाया कि सुलेमान बताओ तुम क्या फ़ैसला करते? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बू जान, अगर मैं ये फ़ैसला करता तो मैं यूँ करता कि बकरी जो है वो सारी खेत वाले को दे दी जाए और जो खेत है वो बकरी वाले को दे दिया जाए। खेत वाले से कहा जाए कि इसकी ऊन से और इन बकरियों के दूध से फ़ायदा उठाओ, और बकरी वाले से कहा जाए कि जो इसका खेत है इसको दोबारा जोत, इसमें खेती कर और जो फसल जैसी थी वैसी मुकम्मल तैयार कर। जब फसल मुकम्मल तैयार हो जाए तो खेत जो है खेत वाले को वापस कर दो और जो बकरियां हैं वो बकरी वाले को वापस कर दो।
اس میں کسی ایک کے پاس سے بھی کچھ جائے گا نہیں۔ بکری والے کے پاس ایک وقت میں بکریاں لوٹ کر آ جائیں گی، اور کھیت والے نے جو محنت کی ان تیار کرنے میں، فصل کو تیار کرنے میں جو سب کچھ محنت کی، وہ ساری کی ساری اس وہ محنت سے بچ جائے گا، اور کھیت والے کے پاس پہنچ جائے گا، بکری والے کے پاس پہنچ جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَدَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ إِذْ يَحْكُمَانِ فِي الْحَرْثِ، اور داؤد اور سلیمان جب کہ فیصلہ فرما رہے تھے ایک کھیتی کے سلسلے میں، اذ نفشت فیہ غنم القوم، جب کو اس کو بکریوں نے برباد کر دیا تھا، وَكُنَّا لِحُكْمِهِمْ شَاهِدِينَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم ان دونوں کے فیصلے کو دیکھ رہے تھے، فَفَهَمْنَاهَا سُلَيْمَانَ، تو ہم نے اصلی بات جو تھی وہ سلیمان کو سمجھا دی۔ یہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام۔ ایک واقعہ تو یہ ہے۔ دوسرا واقعہ یہ ہوا کہ ایک مرتبہ دو عورتیں سفر کر رہی تھیں، اور دونوں کے پاس جو بچہ تھا وہ تقریباً 2-4 دن کا بچہ تھا، دونوں کے پاس چھوٹے چھوٹے بچے تھے، یعنی کہ گود میں ہی بچے تھے، ابھی دودھ پیتے بچے جسے کہتے ہیں۔ مدت لکھی روایتوں میں کہ 4 دن کے بچے تھے، بعض روایتوں میں کچھ زیادہ دن بھی آتا ہے، لیکن اکثر روایتوں میں 4 یا 5 دن کے ان کے پاس بچے تھے، اور وہ دونوں سفر کر رہی تھی۔ ایک جگہ ان دونوں کا رکنا ہوا، اور جو بڑی عورت تھی وہ بھی یہاں سو رہی تھی اپنے بچے کو لے کر کے، اور جو چھوٹی عورت تھی وہ بھی یہاں سو رہی تھی۔ اچانک ایک کا بچہ ایک جانور لے گیا، یعنی کہ وہ اس کو یعنی کہ اس کو مار دیا جانور نے، اور وہ اٹھا کے لے گیا جنگل میں۔ بڑی والی کا بچہ وہ لے گیا تھا، چھوٹی والی بھی پاس میں لیٹی تھی۔ بڑی والی نے دیکھا کہ میرا بچہ تو چلا گیا ہے، اس نے چھوٹی والی کا بچہ اٹھا کے اپنے پاس رکھ لیا۔ چھوٹی والی نے کہا یہ تو میرا بچہ ہے، بڑی والی نے کہا یہ میرا بچہ ہے۔ دونوں کی آپس میں لڑائیاں ہونے لگی، اور یہ فیصلہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کے دربار میں پہنچا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی تشریف رکھتے ہیں، داؤد علیہ السلام بھی تشریف رکھتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام فیصلہ فرماتے ہیں، دونوں کی بات سنتے ہیں۔ بڑی والی بہت مکار تھی، ایک طرح کی جھوٹی تھی، زبان کی تیز تھی، تو اس نے ایسی دلیلیں دی کہ یہ میرا بچہ ہے، ایسا بچہ ہے، خوب روئی۔ اور چھوٹی والی تھوڑی سادہ مزاج تھی، وہ اپنے بارے میں کچھ نہیں کہہ پائی۔ تو داؤد علیہ السلام اس بڑی عورت کے رونے سے اور بڑی عورت کی دلیلوں سے اتنا متاثر ہوئے کہ فیصلہ فرما دیا کہ جاؤ تمہارا بچہ ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس بات کا علم ہوا، فرمائے کہ ابا جان، کیا اگر آپ کی اجازت ہو تو کیا میں فیصلہ کر دوں اس میں؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا بالکل فیصلہ فرما دو، بالکل کر دو جو آپ کو کرنا ہے، اچھا فیصلہ کرو، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا جلاد کو بلایا جائے، اور جلاد سے کہا کہ چمڑے کا وہ کپڑا بھی لے آنا، چمڑے کا جو چمڑا بھی لے آنا جس پہ رکھ کے کوئی چیز کاٹی جاتی ہے۔ جلاد فوراً تلوار لے کر کے اور چمڑے کا وہ جو ہوتا ہے جس پہ بچھا کر کے کاٹتے ہیں تاکہ خون ادھر ادھر نہ جائے، وہ بھی لے آیا۔ اس نے لا کے وہ بچھایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ جو بچہ ہے وہ اس میں رکھ دیا جائے، اور فرمایا کہ بالکل بیچ سے 2 ٹکڑے کر دو بچے کے، ایک ٹکڑا چھوٹی والی کو دے دو، ایک ٹکڑا بڑی والی کو دے دو۔ جیسے ہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ فیصلہ فرمایا، چھوٹی والی رونے لگی، چلانے لگی کہ نہیں، میں اپنا مقدمہ واپس لیتی ہوں، میرا بچہ ہے ہی نہیں یہ، لیکن آپ یہ فیصلہ نہ فرمائے۔ کیوں؟ کیونکہ اسے معلوم تھا کہ بچہ زندہ رہے گا تو کم سے کم بڑے ہو کے دیکھ لوں گی، میرا بچہ کم سے کم زندہ تو رہے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت داؤد علیہ السلام کے سامنے یہ فیصلہ فرمایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ بچہ چھوٹی والی کا، بڑی والی کا نہیں ہے، کیونکہ کوئی بھی عورت دنیا میں یہ نہیں چاہے گی کہ اس کے بچے کو کوئی ذرا سی خراش بھی لگے، کوئی عورت نہیں چاہے گی۔ بچہ چھوٹی والی کا تھا، جیسے فیصلہ ہوا کہ کاٹ دو بیچ میں سے، فرمایا کہ نہیں، ہاتھ جوڑتی ہوں، بڑی والی کو دے دو، یہ پالے، اس کا ہی بچہ میرا بچہ ہے، نہیں، مقدمہ واپس لیتی ہوں۔ یہ 2 واقعے پیش آئے جن واقعوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب بھی جس کا مرتبہ چاہے بلند فرما دیتے ہیں، لیکن اصل جو اس کے بعد کے جو مقاصد ہیں، جو مرتبہ بلند ہونے کے بعد جو کام ہے، وہ ہے شکر ادا کرنا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اتنا سب کچھ ملا، یہ 2 واقعے ہیں، اور بھی بہت سے واقعے ہیں۔ اتنا سب کچھ ملنے کے بعد بھی جہاں جہاں بھی آپ پڑھیں گے قرآن کریم میں، جہاں جہاں بھی کوئی عظیم نعمت کا تذکرہ آتا ہے، وہاں وہاں حضرت سلیمان علیہ السلام کے شکر کا تذکرہ آتا ہے۔
یعنی کہ نعمت، میں پہلے بھی میں نے کہا اور شاید میں عام طور سے ویڈیو میں کہتا ہوں، نعمت مل جانا بڑی بات نہیں ہے، نعمت مل جانا بڑی بات نہیں ہے، نعمت کے اوپر شکر کی توفیق ہو جانا بڑی بات ہے۔ نعمت مل جانا بڑی بات نہیں ہے، نعمت کے اوپر شکر کی توفیق مل جانا بڑی بات ہے۔